کہاں پر اہم خبر شامل کریں۔ سینیٹر میر حاصل بزنجو کے ملک کے اہم ادارے کے سربراہ پر الزامات بے بنیاد ہیں، ڈی جی آئی ایس پی آر کا ٹویٹ۔ ذرا سی سیاسی مفادات کے لیے پورے جمہوری عمل کو بدنام کرنا جمہوریت کے خدمت نہیں ہے، ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ اہم خبر سے متعلق آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، سینیٹر میر حاصل بزنجو کے ملک کے اہم ادارے کے سربراہ پر الزامات بے بنیاد ہیں، ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ ٹویٹ کیا گیا۔ مزید اسی پر بات کریں گے ہمارے نمائندے فیصل رضا خان سے۔ فیصل، یہ بتائیے گا ترجمان پاک فوج نے مزید کیا کہا؟ جی بالکل، ڈی جی آئی ایس پی آر جنرل آصف کپور نے آپ سے کچھ دیر قبل جو ان کا بیان جاری ہوا ہے اس میں سینیٹر میر حاصل بزنجو کے بیان پر جو ہے وہ شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سینیٹر میر حاصل بزنجو کا جو بیان ہے وہ قومی ادارے کے سربراہ کو متنازع بنانے کے مترادف ہے اور اس بیان جو ہے وہ بالکل بے بنیاد ہے۔ چند جو ہے وہ سیاسی مفادات کے لیے جو ہے وہ پورے کے پورے جمہوری عمل کو متنازع بنانا اور کسی صورت بھی جو ہے وہ جمہوریت کی خدمت نہیں ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑا واضح طور پر کہا ہے کہ یہ بیان جو ہے وہ بنیادی طور پر جو ہے وہ ایک ادارے کو متنازع بنانے کے مترادف ہے اور اس طرح کے بیانات جو ہیں وہ انتہائی افسوسناک ہیں۔